दुरुस्त शरीफ पढ़ के दुआ कर लें। سبحان ربي العلى العلي الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين وانت خير الفاتحين وانت خير الفاتحين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأمهاتنا وإخواننا وذرياتنا من النار يا ذا الجود والكرم من النار يا ذا الجود والكرم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين يا رب الله آپ کا شکر احسان اے رب کریم آپ کا کرم يا رب الله آپ کی عنایت اے رب کریم آپ کی مہربانی پیارے اللہ آپ کے شکر احسان پیڑ کے پتوں سے بڑھ کر سمندر کے قطرات سے بڑھ کر ریت کے ذرات سے بڑھ کر کہ آپ نے ہمیں مسلمان بنایا آپ نے ہمیں صاحب ایمان بنایا آپ نے ہمیں انسان بنایا اے رب کریم آپ نے اپنے نبی کا امتی بنایا
اے رب کریم آپ کا شکر احسان, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں پیارا, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں, اے اللہ صرف آپ کا کرم ہے, صرف آپ کا کرم ہے. اے رب کریم آپ نے کرم فرمایا, آپ نے اپنی نبی کی امت میں شامل فرمایا. اے رب کریم کچھ دیر عبادت کی توفیق نصیب فرمائی, کچھ دیر عبادت کی توفیق نصیب فرمائی. اے رب کریم صرف آپ کا کرم ہے, صرف آپ کا شکر ہے. اے رب کریم صرف آپ کے صرف آپ کا کرم, صرف آپ کا شکر ہے. اے رب کریم آپ کا کرم ہے. پیارے اللہ جب آپ نے اپنے دربار پر بلایا, اے رب کریم واپس نہ فرمائیے گا, پیارے اللہ واپس نہ فرمائیے گا, اے رب کریم واپس نہ فرمائیے گا. اے رب کریم معاف فرما دیجئے, پیارے اللہ معاف فرما دیجئے. اے رب کریم معاف فرما دیجئے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. جو دن میں کیے معاف فرما دیجئے, رات کے اندھیرے میں کیے معاف فرما دیجئے, تنہائیوں میں کیے معاف فرما دیجئے, محفلوں میں کیے معاف فرما دیجئے, جو یاد ہے معاف فرما دیجئے, جن کو کر کے بھول گئے اللہ انہیں بھی معاف فرما دیجئے. پیارے اللہ معاف فرما دیجئے. اے رب کریم محروم نہ فرمائیے, محروم نہ فرمائیے. اے رب کریم بہت شاندار دن چل رہے ہیں, بہت فضیلت والے دن ہیں. اے رب کریم ان میں محروم نہ فرمائیے, اس میں محروم نہ فرمائیے. نیک اعمال کی توفیق نصیب فرما, نیک اعمال کی توفیق نصیب فرما, روزے رکھنے کی توفیق نصیب فرما, نوافل کی توفیق نصیب فرما. اے رب کریم زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اور پیارے اللہ قبول فرما لیجئے, قبول فرما لیجئے. اے رب کریم دیکھنے میں آپ کے بندے, دیکھنے میں آپ کے بندے اندر سے نہایت گندے, اے رب کریم اندر سے نہایت گندے, اندر کی گندی کو دور فرما دیجئے, دل کی ظلمت کو دور فرما دیجئے, دل کی سیاہی کو دور فرما دیجئے, دل کو منور فرما دیجئے, دل کو منور فرما دیجئے. اے اللہ قلوب کو نرم فرما دیجئے, قلوب کو نرم فرما دیجئے. اے رب کریم نرم فرما دیجئے. اے رب کریم اپنے آپ کو یاد کرنے والا بنا دیجئے, اپنے آپ کو یاد کرنے والا بنا دیجئے, اور دل کو نرما دیجئے. پیارے اللہ ایسا بنا دیجئے, یاد کریں تو آپ کو یاد کریں, بولیں تو آپ کو بولیں. اے رب کریم آپ کے ہو کر رہ جائیں, اے رب کریم آپ کے ہو کر رہ جائیں. اے رب کریم آپ ہمارے ہو جائیے, اے رب کریم آپ ہمارے ہو جائیے. اے رب کریم کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے, لیکن نہ کہیں تو کیوں نہ کہیں, اور کہیں تو کس زبان سے کہیں. اے رب کریم, اے پیارے اللہ, اے رب کریم جب آپ کی رحمت کی جانب دیکھتے ہیں تو امید جگ آتی ہے, امید جگ آتی ہے, امید جگ آتی ہے. جب اپنے گناہوں کو دیکھتے ہیں تو مایوس ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. اے رب کریم مایوس نہ کیجیے, اے رب کریم مایوس نہ کیجیے. اے رب کریم قبول فرما لیجیے, قبول فرما لیجیے. ہم سے راضی ہو جائیے, ہم سے راضی ہو جائیے. اے رب کریم راضی ہو جائیے, پیارے اللہ راضی ہو جائیے. اے رب کریم ہماری نمازوں کو قبول فرما, ہماری تلاوت کو قلوب قبول فرما. اے رب کریم ہمارے ہر خیر کے کام کو قبول فرما, ہر گناہ کو معاف فرما دیجیے, ہر گناہ کو معاف فرما دیجیے. ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیجیے, ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیجیے. اے رب کریم قبول فرما لیجیے, پیارے اللہ قبول فرما لیجیے. اے اللہ پریشانی کو دور فرما دیجیے. اے رب کریم جو گھر کی لائن سے پریشان ہیں, اے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرما. جو کاروبار کی لائن سے پریشان ہیں, ان کی پریشانی کو دور فرما. جو قرض کی لائن سے پریشان ہیں, ان کی پریشانی کو دور فرما. ایک ایک مریض کو شفا دے دیجیے, ایک ایک مریض کو شفا دے دیجیے. ایک ایک مریض کو شفا کاملہ نصیب فرما, ایک ایک مریض کو شفا کاملہ نصیب فرما. اے رب کریم شفا کاملہ نصیب فرما. تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما, تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما, تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما. اے رب کریم ہمارے حضرت کو معاف فرما دیجیے, پیارے اللہ معاف فرما دیجیے, پیارے اللہ معاف فرما دیجیے, پیارے اللہ معاف فرما دیجیے. اے رب کریم انہوں نے بہت سمجھانے کی کوشش کی, ہم سمجھ کے نہ دیے. انہوں نے بہت سمجھایا, انہوں نے بہت سمجھایا, ہم نے ہم سنی کر دی, ہم سننا ہم نے سن کر نہ دی. اے رب کریم نتیجہ یہ ہوا, آپ نے وہ نعمت واپس لے لی, آپ نے وہ نعمت واپس لے لی, آپ نے وہ نعمت واپس لے لی. اے رب کریم, اے رب کریم آپ نے وہ نعمت واپس لے لی. اب مارے مارے پھر رہے, اب مارے مارے پھر رہے, اب مارے مارے پھر رہے. حالات ٹوٹ گئے, حالات ٹوٹ کے جا پڑے,
اے رب کریم در در فٹک رہے ہیں اے رب کریم, لیکن وہ گئے ہیں, آپ آج بھی موجود ہیں, آپ آج بھی موجود ہیں, آپ آج بھی موجود ہیں اسی قدرت کے ساتھ جو پہلے موجود تھے, جس طرح پہلے موجود تھے. ہمارے حال پر رحم فرما, ٹوٹ حال پر رحم فرما, ہماری بگڑی کو بنا دیجئے, ہماری بگڑی کو بنا دیجئے, ان کی قبر کو نور سے منور فرما, ان کی قبر کو نور سے منور فرما. اے رب کریم, انہوں نے تو اپنا حق ادا کر دیا تھا, انہوں نے اپنا حق ادا کر دیا تھا. اے رب کریم, اب ذمہ داری ہماری رہ گئی, اب ذمہ داری ہماری رہ گئی. اے رب کریم, ذمہ داری ہماری رہ گئی. اے پیارے اللہ, اکیلا نہ چھوڑیے, تنہا نہ چھوڑیے, تنہا نہ چھوڑیے, رہبری فرما دیجئے, رہبری فرما دیجئے. آپ سے اچھا رہبر کون ہوگا, آپ سے اچھا رہبر کون ہوگا. اے رب کریم, رہبری فرما دیجئے, تنہا نہ چھوڑیے, تنہا نہ چھوڑیے. اے رب کریم, ہم تو اس بچے کی طرح ہیں جو چلتے چلتے تھک جاتا ہے اور پھر کہتا ہے ماں گود لے لیجئے, ماں گود لے لیجئے. اے رب کریم, ہم گناہ کرتے کرتے تھک گئے, اب زندگی نہیں گزاری جاتی, منافقانہ زندگی سے تنگ آ گئے. اے رب کریم, ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے, ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے, ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے. اب ہم سے راضی ہو جائیں گے. اچھا رہبر نصیب فرما, اچھا رہبر نصیب فرما, اچھا رہبر نصیب فرما, اچھا رہبر نصیب فرما, نعم البدل نصیب فرما, نعم البدل نصیب فرما, نعم البدل نصیب فرما. اے اللہ, جلدی فرما دیجئے, جلدی انتظام فرما دیجئے, جلدی انتظام فرما دیجئے. محروم نہ فرمائیے, تنہا نہ چھوڑیے, بے یار مددگار نہ چھوڑیے. اے رب کریم, قبول فرما لیجئے, تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما, تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما. اے رب کریم, گھر میں کوئی گیا معاف فرما, گھر میں کوئی گیا معاف فرما, دوستوں میں کوئی گیا معاف فرما, آئی سے اقارب میں گیا معاف فرما, بستی میں گیا معاف فرما, شہر میں کوئی گیا معاف فرما, ملک میں کوئی گیا معاف فرما. اے رب کریم, سب کی قبر کو نور سے منور فرما دیجئے, سب کی قبر کو نور سے منور فرما دیجئے. اے رب کریم, قبول فرما لیجئے, اے رب کریم, قبول فرما لیجئے. اے رب کریم, چند دن کے بعد لوگ ایک عمل انجام دیں گے, لوگ ایک عمل انجام دیں گے. اے رب کریم, ہماری قربانی کو قبول فرما, ہماری قربانی کو قبول فرما, قربانی کو قبول فرما. اے رب کریم, جان بھر قربان کریں. اے رب کریم, اس میں ہمارے گناہ کے جذبات قربان ہو جائیں, ہمارے گناہ کے جذبات قربان ہو جائیں, ہماری شہوت کے جذبات قربان ہو جائیں. اے رب کریم, سارے جذبات قربان ہو جائیں اور ہم آپ کے ہو کر رہ جائیں. اے رب کریم, ہماری قربانی کو قبول فرما, ہماری قربانی کو قبول فرما. اے رب کریم, اے پیارے اللہ, معاف فرما دیجئے, بگڑی کو بنا دیجئے, عزت بھری زندگی نصیب فرما, عزت بھری زندگی نصیب فرما. ذلت سے بچا لیجئے, ذلت سے بچا لیجئے, ذلت سے بچا لیجئے, عزت بھری زندگی نصیب فرما, عزت بھری زندگی نصیب فرما, عافیت بھری زندگی نصیب فرما. اے رب کریم, سب کی سب پریشانیوں کو دور فرما, سب کی سب پریشانیوں کو دور فرما, سب کی سب پریشانیوں کو دور فرما. اے رب کریم, سب کی سب پریشانیوں کو دور فرما. اے رب کریم, سب کی سب جائز حاجات کو پورا فرما دیجئے, پورا فرما دیجئے, سب کی سب پریشانی کو دور فرما دیجئے. اے رب کریم, قبول فرما, اے پیارے اللہ, قبول فرما. تمام مدارس کی حفاظت فرما, تمام مدارس کی مدد فرما. اے رب کریم, اس مدرسے کی حفاظت فرما. نظر بس سے بچا لیجئے, نظر بس سے بچا لیجئے, نظر بس سے بچا لیجئے. عافیت کی باغ لگا دیجئے, عافیت کی باغ لگا دیجئے, عافیت کی باغ لگا دیجئے, عافیت کی باغ لگا دیجئے. اے رب کریم, قبول فرما لیجئے, پیارے اللہ, قبول فرما لیجئے, پیارے اللہ, قبول فرما لیجئے. اے پیارے اللہ, اپنے فضل و کرم سے تمام دعائیں قبول فرما, تمام دعائیں قبول فرما, تمام دعائیں قبول فرما. تمام مساجد کی حفاظت فرما, تمام مدارس کی حفاظت فرما, خانگاہوں کی حفاظت فرما, خانگاہوں کی حفاظت فرما, خانگاہوں کی حفاظت فرما, مراکز کی حفاظت فرما. اپنے گھروں کو آباد فرما دیجئے, اپنے گھروں کو آباد فرما دیجئے. اے رب کریم, اپنے فضل و کرم سے دعائیں قبول فرما. اے رب کریم, جو مانگا قبول فرما, رہیے قبول فرما, بعد میں یاد آئے قبول فرما, آج سے پہلے مانگا قبول فرما, آئندہ مانگنے کی توفیق نصیب فرما, اس طرح جس طرح آپ چاہتے ہیں. اے رب کریم, جب آپ توفیق دے دیں, اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. اے پیارے اللہ, اپنے فضل و کرم سے اس دعا کو بھی قبول فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.